السلام علیکم، میں ہوں آج فروخ. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت سلر ٹدا کا ویدر، شدید موسلا دار بارش. اپنی اسکرین پہ آپ لائف مناظر دیکھ رہے ہیں سلر ٹدا ضلع راولپنڈی کے. موسلا دار بارش کلر سے دان ضلع راولپنڈی. کلر سے دان ضلع راولپنڈی کا آپ ویدر دیکھ رہے ہیں اس وقت، شدید موسلا دار بارش.